Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Buzurgan yang muhtaram, gerami kader bahagia wazir semua jawab. Ramadan mubarak, guzarta ja raha hai. Hamare andar Ramadan mubarak ki jis tarah qadrdani karni hai, us tarah mukammal taur par pabandi aur ehtimam aakhir tak bhi bilkul kam nahi hona chahiye. Iske liye hum pabandi ke saath roza rakhe aur pabandi ke saath tarawih padhe aur pabandi ke saath quran kareem ki tilawat mein zikr aur azkar mein sadqa aur khairat mein deegar nek kaamon mein dusron ki madad karne mein apne aap ko laga. کل میں نے مختلف مسائل بیان کیے تھے. روزہ بہت ساری حالتوں میں نہیں ٹوٹتا, اسی طرح حضرات علماء نے لکھا ہے کہ اگر کسی کے دانت سے خون نکلا تو کسی کا دانت ٹوٹ گیا, دانت نکل گیا, تو ظاہر سی بات ہے خون نکلتا ہے. خون نکلنے کے بعد وہ اندر نہ جائے بلکہ ان کے خون کے اندر رہے, حلق سے نیچے نہ اترے, پھر اسے تھوک دے تو اس حالت میں بھی روزہ نہیں ٹوٹتا. اور اگر تھوک کو منہ میں نکلنے کے بعد اندر نکل گیا تو اب اس میں تین صورتیں ہوں گی. پہلی صورت یہ ہے کہ خون تھوک سے کم مقدار میں ہو, تھوک زیادہ, یہ پہلی صورت ہے. تو اس صورت میں روزہ نہیں ٹوٹے گا. خون کی مقدار کم ہے, تھوک کی مقدار زیادہ ہے تو روزہ نہیں ٹوٹے گا. دوسری صورت, دوسری شکل یہ ہے کہ تھوک کی مقدار زیادہ ہو, تھوک اور خون دونوں برابر, اسی طرح خون زیادہ, یہ دو صورت ہے. تھوک زیادہ ہے خون کم ہے تو روزہ نہیں ٹوٹے گا. خون زیادہ ہے تھوک کم ہے روزہ ٹوٹ جائے گا. خون بھی برابر ہے اور تھوک بھی برابر ہے, اس صورت میں بھی روزہ ٹوٹ جائے گا. یہ مسئلہ بھی ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے. اسی طرح روزے کی حالت میں اگر کسی نے وکس لگایا ہے, زنڈو باغ لگایا یا کوئی بھی جنتر لگایا, تو چونکہ یہ مساحات کے ذریعے سے جسم کے اندر اثر کرتا ہے, اصل بات یاد رکھیں کہ کھانے اور پینے کا تعلق ڈائریکٹ پیٹ سے ہوتا ہے. کھانے کی چیز کھائیں یا نہ کھانے کی چیز کھائیں, مثلاً پتھر کھا لیا, کنکر نکل لیا, یا پھر لکڑی کا ٹکڑا نکل لیا, لکڑی کھانے کی چیز نہیں, پتھر اور کنکر کھانے کی چیز نہیں ہے, لیکن نکل لیا تو اب چونکہ ڈائریکٹ یہ پیٹ میں پہنچے گا, اس لیے کنکر کھائے یا لکڑی کا ٹکڑا کھائے روزہ ٹوٹ جائے گا. لیکن اس کے علاوہ کوئی بھی چیز جسم کے اندر داخل کی جا رہی ہے جو ڈائریکٹ پیٹ میں نہیں پہنچتا, تو کچھ بھی کر لیا جائے روزہ نہیں ٹوٹے گا.
ये असल बात है। बहुत सारे हजरात शुगर के पेशेंट हैं, मरीज हैं, उनको इंसुलिन लेना पड़ता है। इंसुलिन जिस्म में से किसी भी हिस्से में वो छोटी सी इंजेक्शन की तरह होती है, उसे अंदर दाखिल करते हैं और डाल लेते हैं। इससे भी रोजा नहीं टूटता। अब तो नए नए तरीके, नई नई ईजादात डॉक्टरों ने सामने पेश कर दी हैं। बहुत सारे जो किडनी के गुर्दे के मरीज होते हैं, उनको हफ्ते में एक बार, महीने में एक बार डायलिसिस करना पड़ता है। तो ये डायलिसिस वाला अमल भी पेट से मुताल्लिक नहीं है। गुर्दों की धुलाई होती है, फिल्टरिंग होती है, एक जगह से गंदा खून निकलता है, दूसरी जगह से साफ खून, खून जो है फिल्ट होता रहता है। तो ये डायलिसिस वाला अमल भी चूंकि पेट से मुताल्लिक नहीं है, इसलिए हजरत उलमा ने लिखा है कि रोजे की हालत में डायलिसिस करने से भी रोजा नहीं टूटेगा। ये और बात है कि हम लोग छोटे छोटे बहाने बनाकर रोजा छोड़ देते हैं, लेकिन फुकहा ने इतनी बारीक बीनी से मसाइल को कुरान और हदीस से निकाला है कि जिस बंदे के, जिस बंदी के दिल में अल्लाह का हुक्म बड़ा होगा, वो अपनी जिंदगी की आखिरी सांस तक भी अल्लाह के हुक्म को बड़ा मानकर घुटने टेक कर सर को झुका करके उस हुक्म को पूरा करेगा। इस ख्याल से उन्होंने इतने बारीक बारीक मसाइल लिखे। इसी तरह जिस्म के अंदर नाक से या मुंह से जामना छोड़ा जाता है अंदर की हालत को, कैफियत को मालूम करने के लिए, और बाज दफा नलकी छोड़ी जाती है जिससे पसलियों का पानी और दूसरी चीजें निकाली जाती हैं। तो चूंकि इसका ताल्लुक भी पेट से नहीं होता और पेट के अंदर सीधे नहीं पहुंचता, इसलिए इस हालत में भी रोजा नहीं टूटता। अल्लामा मुजैब मिस्री रहमतुल्लाह अलैह ने उस जमाने में वाक़ लिखा है मसला कि अगर कोई आदमी खाने के दाने को धागे से बांधे, धागे से बांध कर मुंह के नीचे हलक के अंदर छोड़े और वो पेट तक ना पहुंचे तो रोजा नहीं टूटेगा। क्यों? इसलिए कि पेट तक पहुंचना ही रोजे को तोड़ने का सबब होता है। तो इसी से एंडोस्कोपी का अमल भी साबित होता है कि जो नलकी, जो पाइप छोड़ी जाती है और उसके जरिए से जामने की जरिए से अंदर की कैफियत मालूम होती है, तो इससे भी रोजा नहीं टूटता। सही सच्ची बात तो ये है, कुरान कहता है, कुरान कहता है युरीदु अल्लाहु बिकुम अल-युस्र वला युरीदु बिकुम अल-उस्र। अल्लाह ने तो हुक्म नाज़िल फरमाया है कि तुम पाकीज़ा बनोगे, तुम्हारे अंदर तक्वा आएगा, तुम्हारे जिस्म की सर्विस होगी, तुम्हारा जिस्म इंसानियत के माहौल से निकलकर फरिश्तों के माहौल को अपनाने वाला होगा, तुम रोजा रखोगे। लेकिन ये रोजा इतना भी सख्त हमने नहीं बनाया कि इंसान के बस में ना रहे, मुश्किल हो जाए। अल्लाह फरमाते हैं युरीदु बिकुमुल युस्र वला युरीदु बिकुमुल उस्र। अल्लाह अकबर, कितने मेहरबान हैं अल्लाह। फरमाते हैं कि अल्लाह तुमसे आसानी चाहते हैं, मुश्किल नहीं चाहते। तो कितनी आसानियां हैं, ऐसे ऐसे मसाइल लिखे हैं कि पढ़ते रहे तो सीना खुलता है। और इससे बेहतर भी कोई शरीयत हो सकती है, इसका गुमान भी दिल और दिमाग में नहीं आता। हमारी शरीयत में जितने बारीक बारीक मसाइल खोल खोल कर बयान किए गए हैं, दुनिया का कोई माई का लाल, कोई मजहब रखने वाला चैलेंज के साथ भी आकर वो नहीं बता सकता। और कितने अजीब अजीब मसाइल लिखे हैं कि
کسی عورت کا شوہر ظالم ہے, زبردستی کرتا ہے, کھانے میں نمک کم ہو گیا, سالن میں مرچ زیادہ ہو گئی, تو اب بیوی کو مارنے لگا, ڈانٹنے ڈپٹنے اور لڑائی جھگڑا کرنے لگا. اللہ رحم فرمائے, رمضان المبارک میں بھی ہماری کیفیت نہیں بدلتی, لڑائی جھگڑے ہم کرتے ہی رہتے چھوٹی چھوٹی بات پہ. حالانکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اب وضو رجال عند اللہ الالد الخصم, بات بات پر لڑائی کرنے والا, بات بات پر جھگڑنے والا اللہ کے نزدیک سب سے مقبوض ہے, سب سے زیادہ ناپسندیدہ. ہم لوگ تھوڑی تھوڑی بات پر لڑنے جھگڑنے لگتے ہیں, اور اس لڑنے جھگڑنے کا اثر گھروں کے اندر بھی ہوتا ہے. سالن میں تھوڑا سا نمک کم ہو گیا, مرچ کم ہو گئی یا زیادہ ہو گئی, تو مارنے توڑنے میں اتر گئے. یہ انتہائی جہالت والی بات, لیکن ایسی عورت کے لیے شریعت نے رحم دلی کے ساتھ اس کے سر پر ہاتھ رکھا, فرمایا کہ جو عورت اپنے شوہر سے اس بات کا اندیشہ رکھتی ہو, خوف رکھتی ہو کہ کھانے میں نمک کم ہو جائے گا, سالن میں مرچ زیادہ ہو جائے گی, تو مجھ پر شوہر زیادتی کرے گا, تو ایسی عورت کے لیے روزے کی حالت میں کھانے کو اور سالن کو چکھنا یہ کراہت بھی نہیں, مکروہ بھی نہیں ہے. چکھنے سے روزہ بھی خراب نہیں ہوگا, نہیں ٹوٹے گا. اسی طرح چھوٹا سا بچہ ہے, یا میری ماں ہے انتہائی بیمار ہے, اس کے دانت نہیں ہیں, باپ ہے چبا کر نہیں کھا سکتا, تو اب وہ عورت یا کوئی بھی آدمی چھوٹے بچے کو یا اپنی ماں کو اپنے بوڑھے باپ کو کھانا کھلانے کے لیے روزے کی حالت میں چبا کر کے اسے کھلائے, اس کا کوئی بھی حصہ حلق میں نہ جائے, تو بھی روزہ نہیں ٹوٹے گا. کتنی باریک بات ہے چبا کر کے کھلانا. اور اسی طرح نیند کی حالت میں سوتے ہوئے غسل کی حاجت ہو جائے, جسے احتلام کہا جاتا ہے اور انگلش میں نائٹ فال کہتے ہیں, اس سے بھی روزے میں کوئی فرق نہیں آتا. احتلام ہو جائے تو چونکہ رات میں سحری کا وقت آخری ہوتا ہے, غسل کرنے سے سحری میں خلل واقع ہو سکتا ہے, تو حضرت فقہا نے اجازت دی ہے کہ سحری کر لے, اس کے فوراً بعد غسل کر کے نماز کا اہتمام کرے. اسی طرح مزید ایک مادہ ہے جو پانی کی طرح ہوتا ہے, اس کے نکلنے سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا, کوئی فرق نہیں آتا روزے میں, البتہ وضو کرنا ضروری ہے. اسی طرح بعض حضرات کو بیماری ہوتی ہے پیشاب میں, پیشاب کے لیے جب بیٹھ کر وہ اٹھیں تو سفید قسم کا مادہ نکلتا ہے, اس سے بھی روزے میں کوئی فرق نہیں آتا, روزہ اس سے بھی نہیں ٹوٹتا. ہاں البتہ منی جو کود کر نکلتی ہے اس کے آنے سے روزہ ٹوٹتا ہے. حضرت فقہا نے لکھا ہے کہ اگر کوئی آدمی جنابت کی حالت میں بیوی سے ہم بستری کیا ہو, اسی حالت میں وہ صبح کر لے سحری کر لے لیکن بعد میں وضو کر لے, تو اس کے روزے میں بھی کوئی فرق نہیں آئے گا. البتہ جس آدمی کو اس بات کا خوف ہو کہ میرا انزال ہو جائے گا, میں ڈسچارج ہو جاؤں گا, تو ایسی حالت میں بیوی کے ساتھ ہنسی مذاق کرنا, دل لگی کرنا اور ایسی ویسی شہوانی باتیں کرنا, یہ سب درست نہیں ہے, جس سے کہ ڈسچارج ہونے کا اور انزال ہونے کا خطرہ ہو. اگر کسی کو خطرہ نہیں ہے تو پھر اس کی بھی شریعت میں اجازت دی ہے. اور میں سمجھتا ہوں بہت سارے مسائل ایسے ہیں کہ لوگ باہر اس کی بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں اور بغیر شرم کے بغیر حیا کے باتیں کرتے ہیں,
آنے والے مسائل بیان کیے جائیں تو برا محسوس ہوتا ہے. حالانکہ شریعت شریعت ہے, شریعت میں ایک ایک پارٹ ایک ایک جز کھول کھول کر بیان کیا گیا. اب بہت سارے نوجوان ہم سے 8-10 سال کے اندر ملے کہ انہوں نے ایسی ایسی غلط حرکتیں کی تھی کہ جس سے روزہ بھی ٹوٹ جائے گا, قضا بھی لازم ہوگی, یعنی اس روزے کو کاٹ میں رکھنا بھی ضروری ہے اور اس کے ساتھ کفارہ بھی ادا کرنا پڑے گا. کفارہ اس کا, اس کی پینالٹی, جرم کرنے کی سزا, اسے کفارہ کہتے ہیں. تو قضا بھی لازم ہے, کفارہ بھی لازم ہے, لیکن اس کو پتا ہی نہیں, ایسے ہی روزہ رکھ کر کے گزر گئے. تو مسائل کا سمجھنا بھی اور باریک باریک مسائل کا سمجھنا بھی ضروری ہے. جب تک ہم مسائل نہیں سمجھیں گے ہمارا کوئی بھی عمل صحیح نہیں ہوگا, جب صحیح نہیں ہوگا تو عمل قبول نہیں ہوگا. ان شاء اللہ بقیہ مسائل ہم کل بیان کریں گے. اللہ تعالیٰ تمام کو قرآن و حدیث کو صحیح معنی میں سیکھ کر سمجھ کر اس پر عمل کر